फैसले। अल्लाह जल्ल शानहू सूरह तौबा में फरमाते हैं वक़ातिलूहुम युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, अल्लाह अब भी अजाब देगा, नाफरमानों को अजाब देगा, अल्लाह अब भी इन पर अजाब नाजिल फरमाएगा, लेकिन अजाब का तरीक़ा तब्दील हो गया। अल्लाह ने कानून आज़ाब के अंदर तरमीम करके इस उम्मत के लिए ख़ास रहमत का मामला फरमाया। ख़ास रहमत का मामला ये कि वो सामने दूसरे देख करके इबरत हासिल करके राह रास्त पर आ जाएं, जहन्नम में जाने से बच करके जन्नत में जाने वाले बन जाएं। वो तरीका क्या है? फरमाया वक़ातिलूहुम, तुम इनके खिलाफ किताल करोगे, इनके खिलाफ जिहाद करोगे, जिहाद के ज़रिए से इनको आज़ाब दिया जाएगा, जिहाद के जरिए से इनको आजाद दिया जाएगा। जब एक जंग के अंदर, जब एक लड़ाई के अंदर मैदान जिहाद में दूसरे देखेंगे किस तरह हमारे सरदारों की गर्दनें मारी जा रही हैं, किस तरह वो जहन्नम रसीद हो रहे हैं, किस तरह वो बिलक बिलक के मर रहे हैं, किस तरह उनके आज़ा जमीन के ऊपर बिखरे पड़े हैं, उनको तंबी होगी, वो देख करके फिर राह रास्त पर आने की कोशिश करेंगे। ये रहमत है, ये अल्लाह की रहमत है, यह महबूब की रहमत है कि इस तरीके से दूसरों को मोहलत मिल रही है। इस दुनिया के अंदर जो है इस उम्मत के काफरों को भी मोहलत मिल रही है। अंजाम देख करके अभी भी मौका है, राह रास्त पर आ जाओ, बच जाओगे दुनिया के आज़ाब से भी और आखिरत के आज़ाब से भी। अगर नहीं तो फिर आज़ाब तो मिलना ही मिलना है। क़ातिलूहुम युअज़्ज़िबहुमुल्लाहु बिअयदीकुम, अल्लाह ने फरमाया इनको अजाब मैंने देना है। पहले मैं बरह रास्त अजाब नाज़िल करता था, अब तुम्हारे हाथों से अजाब दूंगा। क्यों? इनके मुकद्दर में ज़िल्लत और रुसवाई है, इनके मुकद्दर में शिकस्त और रीख्त है, इनके मुकद्दर में ज़िल्लत और रुसवाई है। व युख़ज़िहिम, मैं इनको ज़लील और रुसवा करना चाहता हूँ, लेकिन करूँगा तुम्हारे हाथों से, करूँगा तुम्हारे हाथों से। मैदान बदर के अंदर बड़ी ताकत कुव्वत के साथ, जाहो जलाल के साथ तैयार हो करके कुफर आया। मुकाबले में सिर्फ 313 हैं, 2 घोड़े हैं, 8 तलवारें हैं और इसके अलावा कुछ नहीं है, 3 ज़िरे हैं। इसी सामान के साथ खड़े हैं, मैदान अमल में डट के खड़े हैं, क्योंकि अल्लाह ने फरमा दिया था, अल्लाह ने फरमा दिया था कि ये काम तुम्हारा नहीं है, तुम्हें सबब के तौर पर इख्तियार करना है, तुम्हें सबब के तौर पर इस्तेमाल करना है। ये काम करने वाला तो अल्लाह की ज़ात है, ये काम करने वाली तो अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह ही जो है वो करने वाले हैं। तो इसलिए अल्लाह जल्ल शानहू ने कुरान में जो फरमाया कम मिन फ़ियतिन क़लीलतिन ग़लबत फ़ियतन कसीरतन बिइज़्निल्लाह, बहुत छोटी छोटी जमातें अल्लाह जल्ल शानहू के हुक्म से बड़ी बड़ी जमातों के ऊपर गालिब आती हैं। असलहा ज़्यादा होगा, तादाद ज़्यादा होगी, असबाब ज़्यादा होंगे, टेक्नोलॉजी होगी, सब कुछ होगा, लेकिन इसके बावजूद दूसरी तरफ जो जमात होगी अल्लाह और अल्लाह के रसूल पर ईमान रखने वाली होगी, असबाब पर नहीं मुसब्बिबुल असबाब पर नजर होगी, असबाब के जरिए नहीं अल्लाह की मदद के जरिए मैदान अमल में उतरने वाली होगी। और मैदान अमल में उतर करके फिर चश्मे फलक को यह नज़ारा दिखला देंगे कि बड़े बड़े मुतकब्बिरीन की गर्दनें मैदान अमल में पाँव के नीचे जो है वो रुल रही होंगी, पाँव के नीचे रोंदी जा रही होंगी, और उनकी लाशों को जो है वो ऐसे बिखरी हुई पड़ी होंगी ताकि दूसरे काफिर देख करके उससे सबक हासिल करके इस मोहलत से फायदा उठा करके दायरा इस्लाम में दाखिल हो जाए। और फिर मैदान अमल में अल्लाह ने उन थोड़ों को कम वसाइल के साथ, कम असबाब के साथ, कम तादाद के साथ फतह दे करके फिर फरमाया कि कह दो फलम तक़तलूहुम, ये कत्ल तुमने नहीं किए, ये कत्ल तुमने नहीं किए। तरबियत हो रही है, इस्लाह हो रही है, कहीं ऐसा ना हो कि मैदान अमल में फतह हासिल करने के बाद फिर इतराने लगो
غرور اور تکبر کرنے لگو کہ ہم تھوڑوں نے زیادہ کو شکست دے دی ہے، ہم نے یہ کر دیا ہے، نہیں تم نے کچھ نہیں کیا، ولیکن اللہ قتلہم، ان کو قتل تو اللہ نے کیا ہے، ان کو قتل اللہ نے کیا ہے۔ ادھر تربیت کی جا رہی ہے تاکہ یہ بھی فتح حاصل کرنے کے باوجود راہ راست پر رہیں، ان کے اندر بھی غرور و تکبر نہ آئے، اور ان کو بھی تنبیہ ہو جائے کہ اپنے بڑوں کا انجام دیکھ کر کے راہ راست پر آ جائیں، ان کو بھی تنبیہ ہو جائے۔ یہ رحمت نہیں تو اور کیا ہے؟ تنبیہ ہو رہی ہے، مسلسل مہلت مل رہی ہے، مسلسل مہلت مل رہی ہے۔ اللہ اکبر کبیرہ، اللہ جل شانہ نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر 27 غزوات 53 سرایہ میں اس بات کو ثابت کر دیا کہ ہر میدان میں اللہ کی مدد و نصرت اہل اسلام کے شامل حال رہی۔ کوئی جنگ ایسی نہیں ہے، کوئی جنگ ایسی نہیں ہے سوائے غزوہ حنین کے کہ جس میں مسلمانوں کی تعداد زیادہ تھی، باقی ہر غزوے کے اندر، ہر جنگ کے اندر مسلمانوں کی تعداد کم، اسباب کم، وسائل کم، اسلحہ کم، سب کچھ کم ہونے کے باوجود اللہ نے اپنی مدد و نصرت کے ساتھ ان کو فتح سے کفر کا غرور خاک میں ملایا۔ یہ تربیت ہو رہی تھی، شریعت پایا تکمیل کو پہنچ رہی تھی، آنے والوں کی نظریاتی اور فکری تربیت ہو رہی تھی کہ آنے والے جو اللہ اور اللہ کے رسول قدم بھرنے والے ہوں، اس پر ایمان لانے والے ہوں، قرآن کو مضبوطی سے تھامنے والے ہوں، ان کی پہلے نظریاتی اور فکری تربیت ہو جائے کہ ہم نے اسباب پر نظر نہیں رکھنی، ہم نے تعداد کو نہیں دیکھنا، ہم نے وسائل کو نہیں دیکھنا، ہم نے کچھ نہیں دیکھنا، ہم نے صرف دیکھنا ہے تو اللہ کے حکم کو دیکھنا ہے، اپنے نبی کے طریقے کو دیکھنا ہے، دیکھتے ہوئے اللہ کی مدد پر یقین رکھتے ہوئے بڑی سے بڑی طاقت سے ٹکرا جانا ہے، اور پھر ان کا قتل و قتال کر کے اللہ کی طرف سے اعلان ہے وَلَكِنَّ اللَّهَ قَتَلَهُمْ، ان کو قتل کرنے والی ذات اللہ کی۔ اب صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا وَمَا رَمَيْتَ إِذْ رَمَيْتَ، یہ جو مارا ہے نا آپ نے، یہ جو پتھر پھینکے ہیں، یہ جو مٹھی بھر کے مٹی پھینکی ہے، یہ آپ نے نہیں پھینکی، وَلَكِنَّ اللَّهَ رَمَى، یہ کس نے پھینکی ہے؟ یہ اللہ نے پھینکی ہے، کرنے والی ذات اللہ کی ہے۔ تو اس لیے ظاہری اسباب پر نظر نہیں اٹھانی چاہیے، اور واقعی جو اہل ایمان ہوتے ہیں ان کی نظریں اللہ پر ہوتی ہیں، اور جو منافق اور لبرل قسم کے لوگ ہوتے ہیں ان کی نظریں وسائل و اسباب پر ہوتی ہیں۔ وہ میدان عمل میں اترتے ہیں وسائل و اسباب کی بنیاد پر، اللہ والے وسائل و اسباب کی بنیاد پر نہیں بلکہ اللہ کی مدد پر یقین رکھتے ہوئے جو ہے میدان عمل میں اترتے۔ کوئی ایک ایسی جنگ دکھلاؤ کہ جس کے اندر مسلمان ٹیکنالوجی کے اندر آگے ہوں، تعداد میں آگے ہوں، اسباب میں آگے ہوں، وسائل میں آگے ہوں، افرادی قوت ان کی زیادہ ہو، نہیں۔ ہاں ایک تھی، اس میں صرف افرادی قوت زیادہ تھی، وہ کون سی جنگ تھی؟ وہ غزوہ حنین تھا، فتح مکہ کے فوراً بعد تھا، اور اس وقت تعداد 12,000 تھی مسلمانوں کی، سامنے مقابلے میں صرف 4,000 تھے، اور تعداد زیادہ ہونے کی وجہ سے بعض کے دلوں کے اندر یہ بات آ گئی ہم نے تو 313 کے ساتھ 1000 پر فتح پائی تھی، ہم نے تو 700 کے ساتھ 3000 پر فتح پائی تھی، ہم نے تو بڑے بڑے مارکے جو ہے وہ سر کیے ہیں کم تعداد کے ساتھ، اب تو ہماری تعداد بھی زیادہ ہے۔ اللہ جل شانہ نے پہلے ہی لمحے کے اندر تنبیہاً ایسے حالات پیدا کر دیے کہ مسلمانوں کو شکست ہونے لگی۔ اللہ کا نبی موجود تھا، میدان عمل میں موجود ہونے کے باوجود سورہ توبہ 10واں پارہ اٹھا کر کے دیکھیے، اللہ جل شانہ خود فرماتے ہیں لَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ فِي مَوَاطِنَ كَثِيرَةٍ وَيَوْمَ حُنَيْنٍ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا، کسی چیز نے تمہیں فائدہ نہ دیا، تمہاری نظریں کثرت پر تھیں کہ ہم جو ہے آج کثیر تعداد میں ہیں اس لیے فتح حاصل کریں گے، لیکن ابتداً جیسے جھٹکا لگا فوراً رجوع اللہ ہوا، اللہ کی طرف رجوع ہوا، توبہ استغفار ہوئی، معافی تلافی ہوئی، اللہ کی مدد آئی، تو پھر اللہ جل شانہ نے فتح عطا فرما دی۔ تو اس لیے اہل ایمان کی یہ نظریاتی اور فکری تربیت قرآن نے 1400 سال پہلے کی ہے۔